बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का जो हमारा लेसन है वो मैंने जो एक किताब लिखी है कौमी सलामती और इसके तरीके, कौमी सलामती और कौमी तरक्की के जो तरीके हैं वो उस बुक में से मैं आपको कुछ थोड़ा सा बताना चाहता हूँ। वो ये है कि मतलब हमारा जो था टॉपिक आज का जो है वो खुफिया जंग है। खुफिया जंग का तारुफ मैंने पहले थोड़ा सा मुख्तसर करवाया था, जिसमें मैंने आपको बताया था कि खुफिया जंग जो होती है वो हिकमत अमलियों का इस्तेमाल होता है बेसिकली तौर पे, कि मतलब हिकमत अमलियाँ इस्तेमाल करते हुए किसी मुल्क को तबाह कर देना। जंग में दो किस्म की होती हैं, एक जो फ़ौजें आपस में लड़ती हैं, एक वो, और दूसरा ये कि किसी मुल्क को या किसी माशरे को या किसी कौम को हिकमत अमली का इस्तेमाल करते हुए तबाह कर दिया जाए। ये जो लफ्ज़ है हिकमत अमली, ये एक बहुत बड़े मानी रखता है और इसके मानी बहुत ज़्यादा हैं। अभी हिकमत अमली से मुराद ये भी है कि एक पार्ट इसका कि साजिशों के ज़रिए जंग की जाए, फितना अंगेज़ी फैलाई जाए। फितना अंगेज़ी या इसका मतलब शर पसंदी या इसका मतलब साजिशी जंग, ये खुफिया जंग का एक बड़ा हथियार है। इस हथियार में होता ये है कि फितना अंगेज़ी ये होती है कि दुश्मन अपने हरीफ मुल्क को, जो उसका दुश्मन मुल्क है, एक मुल्क दूसरे दुश्मन मुल्क को, यानी कि एक मुल्क अपने दुश्मन मुल्क को उसमें फितना फैलाकर, फसादात फैलाकर उसको तबाह कर देता है या उसको इस दहाने पर ले आता है कि जिससे उसकी तबाही यकीनी होती है। ये एक किस्म है। एक किस्म ये भी है कि इकोनॉमिकल वार। वो इकोनॉमिकल वार का मतलब ये है कि किसी मुल्क को माशी तौर पे इतना कमज़ोर कर दिया जाए और फिर उसके बाद उसके इदारों को ख़रीद लिया जाए तो वो मुल्क तबाह हो जाता है। लेकिन अभी हमारा जो आज का जो उन्वान है वो फितना अंगेज़ी है। साजिशों का एक बड़ा वास्ट मानी है। साजिशों में फितना अंगेज़ी भी एक बहुत बड़ी नुमाया एक लफ्ज़ है। मैंने पिछली वीडियो में कहा था कि मैं 1400 साल से जारी जो जंग है पाकिस्तान आलम इस्लाम के साथ, वो भी एक्सपोज करूँगा, दुनिया के सामने लाऊंगा किस कौम ने की, किस तरह की, इंशाल्लाह ताला। अभी हमारा जो साजिश है, फितना अंगेज़ी का मतलब ये है कि दुश्मन मुल्क एक अपने दुश्मन मुल्क में मुख्तलिफ ग्रोह बंदी करता है। मतलब लोगों को आपस में ग्रुप्स में तकसीम किया जाता है। इसमें जैसे कि मजहबी बुनियाद पर जो फ़िरकावारियत है उसको स्ट्रॉन्ग किया जाता है, उसके अंदर फितना अंगेज़ी या फसादात के लिए भड़काया जाता है लोगों को। और फिर एक किस्म यह है कि ज़बान के हिसाब से लोगों को लड़ाया जाता है, कि जैसे मिसाल के तौर पे आपने देखा कि पंजाबी और बलोचिस्तान में बलोच पंजाबियों को मार रहे थे सिर्फ उसकी ज़बान के ऊपर। उनकी ग्रुप बंदी थी कि पंजाबियों को कत्ल करना एक टारगेट था। चाहे उन्होंने इसका ये माने नहीं कि उन्होंने दुश्मन में साजिश ये फैलाई कि ये जो है इनकी ज़बान मुख्तलिफ है या इनको ज़्यादा फैसिलिटीज़ मिलती हैं या कुछ भी उनको, लेकिन पंजाबी कत्लेआम हो रहे थे। अब पंजाब पाकिस्तान में आप 2013 से पहले के जो हालात देखें वो बड़े शदीद थे और सख्त थे। ये जंग बहुत ज़्यादा खेली जा रही थी। इसमें ये कि फ़िरकावारियत में तकसीम, जैसे शिया सुन्नी फसादात, ये मतलब एक मुल्क दूसरे मुल्क को तबाह करने के लिए जो फ़िरकावारियत फैलाता है, उसमें मजहबी फ़िरकावारियत एक बड़ा किस्म है, एक शदीद तरीन किस्म है। मजहबी फ़िरकावारियत पे मैं रोशनी डालता हूँ, अभी मैं मुख्तसर तारफ़ करवा रहा हूँ, इंशाल्लाह फिर हम डिटेल डिस्कशन करेंगे। मजहबी फ़िरकावारियत में मज़हब की बुनियाद पर लोगों को एक दूसरे में तकसीम किया जाता है, क्योंकि मज़हब की बुनियाद पर लोग कटने और मरने के लिए तैयार हो जाते हैं। मज़हब के नाम पर भड़काया जाता है, मज़हब के नाम पर कत्ल गारत करवाई जाती है, मज़हब के नाम पर फितना अंगेज़ी फैलाई जाती है और फसादात फैलाए जाते हैं, जिससे ऐसे फसादात फूटते हैं जो कि लोग कटने और जिससे लोग कटने मरने के लिए तैयार हो जाते हैं, जिससे ना सिर्फ मुल्क तबाह होता है बल्कि पूरी कौम तबाह हो जाती है। एक कौम जो है उसको तबाह करना हो या अपने टारगेट्स को अचीव करना हो, मजहबी फितना अंगेज़ी ये बहुत बड़ा किरदार अदा करती है। ये बहुत बड़ा हथियार है इस जंग का। और दूसरी फ़िरकावारियत ये है कि किसी मुल्क को ज़बान के हिसाब से तकसीम कर दिया जाए। मतलब ये कि अगर मिसाल के तौर पे एक मुल्क है, उसमें मुख्तलिफ ज़बानों वाले लोग रहते हैं, तो एक ज़बान के अलावा जिस तरह सराइकिस्तान का एक बहुत बड़ा चला था कि इसको अलहदा सूबा बनाया जाए, एक
اب اس میں یہ تھا کہ ملک کو ایک تو زبان کے حساب سے سازشوں کے ذریعے مطلب ایک سازش یہ ہوتی ہے کہ ملک کو زبان کے حساب سے تقسیم کر دیا جائے، اس کی انٹرنل ایک تقسیم شروع ہو جائے، جی یہ فلاں بلوچی بولتے ہیں، یہ بلوچستان ہے اور اس کا ایک پاکستان سے کوئی تعلق نہیں ہے، بلوچستان علیحدہ ہے، یا پھر پنجابی ہے اس کا جی علیحدہ ہے پنجاب، اور تاکہ جو ہے زبانی جو فرقہ واریت ہے، زبان دانی یا زبان کے حساب سے وہ بڑھے، اور لوگ ایک زبان سے تعلق رکھنے والے لوگ دوسرے زبان سے تعلق رکھنے والے لوگوں کے دشمن ہو جائیں، اس کو کہتے ہیں کہ زبان کے حساب سے اس کو گروپ بندی کرنا، اس کو تقسیم کرنا، لوگوں کو لڑانا، تباہ کرنا۔ یہ اس کی شدت اتنی نہیں ہوتی، لیکن اس کے اندر ایک شدت لانے کی کوشش کی جاتی ہے، فتنہ فسادات پھوٹتے ہیں۔ دنیا نے دیکھا کہ مطلب ایک یہ ہوئی کہ بلوچیوں نے پنجابیوں کو قتل کیا، اور دوسرا آپ مذہبی فرقہ واریت دیکھیں تو اسلام میں یہ 1400 سال سے ہے کہ قتل و غارت، دہشت گردی، یہ جو اس کے بارے میں ہم انشاءاللہ ڈیٹیل میں روشنی ڈالیں گے۔ باقی ایک حکمت عملیوں کا ایک استعمال ایسا بھی ہوتا ہے کہ جس میں دشمن جو ہے اپنے حریف قوم کے بارے میں اس کو دھوکے میں رکھتا ہے، دوغلا پالیسی اختیار کرتا ہے، ایک طرف تو کہتا ہے کہ میں آپ کا طرفدار ہوں، دوسری طرف اندر سے اس کے خلاف پوری گیم اس کے خلاف چل رہی ہوتی ہے یا کھیلی جا رہی ہوتی ہے۔ جیسے کہ مذہبی فرقہ واریت دہشت گردی کی ایک سب سے بڑی مثال موجودہ دور میں جس نے پورے شام کو تباہ کر دیا، عراق کے اندر قتل و غارت عام ہوئی، یہ داعش اور آئی ایس، یہ مطلب انہوں نے جس طرح مذہب کے نام پر لوگوں کے گلے کاٹے، آپ نے دیکھا پاکستان کے اندر چھوٹے چھوٹے بچے جو اے پی ایس آرمی پبلک اسکول کے بچے تھے ان کے گلے کاٹے گئے، یہ مذہبی دہشت گردی ہے، مذہبی فرقہ واریت ہے، مذہبی فرقہ وارانہ یا فسادات والی جنگ ہے۔ اسی طرح میں آپ کو ایگزامپل سے سمجھا رہا ہوں تاکہ آپ جو ہے اس کو مزید آپ دیکھ سکیں اچھے طریقے سے۔ اب جو ایک اور جنگ میں نے آپ کو بتائی کہ زبان کے حساب سے جو جنگ ہوتی ہے اس میں بلوچی پنجابیوں کو قتل کرتے ہیں، آپ نے دیکھا کراچی کے اندر کتنی لاشوں کے ڈھیر بوری بند لاشیں ملتی تھیں، کراچی میں سندھی اور مہاجر فسادات زبان کے حساب سے تھے، پھر اردو سپیکنگ مہاجر اور سندھی سپیکنگ جو ہے وہ ادھر رہنے والے سندھی لوگ، اور پھر اس میں جو قتل و غارت ہوئی وہ لیاری گینگ وار اور دوسرے جتنے بھی گروپس ہیں دنیا نے دیکھا، یہ دراصل ایک خود سے بنائے ہوئے نہیں تھے، یہ دشمن ممالک نے پاکستان کو تباہ کرنے کے لیے اس کے اندر ایسی فرقہ واریت پھیلائی گئی تھی۔ ایک طریقہ اور ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ علاقائی فرقہ واریت، کسی ملک کو اس کے علاقے جو زبان کے حساب سے بنائے جا چکے علاقے ہیں، مثال طور پہ پنجاب ہے، بلوچستان ہے، سندھ ہے، سرحد ہے، خیبر پختونخوا ہے، اب ان کی زبان ایک علیحدہ ہے، تو اگر اس ملک کو یوں کہا جائے کہ تباہ کرنے کے لیے اس کو علاقائی طور پہ تقسیم کر دیا جائے، ایک علاقے والے لوگوں کو بھڑکایا جائے کہ وہ دوسرے علاقے والوں پر بھڑک اٹھ کے ان کے اوپر جنگ نافذ کریں یا ان کے ساتھ لڑیں یا انہیں ماریں یا انہیں کاٹیں، تو یہ ہوتی ہے ایک جنگ فرقہ واریت والی جسے کہتے ہیں علاقائی فرقہ واریت۔ اب نے علاقائی فرقہ واریت میں دیکھا نہ صرف وہ زبانی جنگ تھی جو کراچی کے اندر ہو رہی تھی، یہ علاقائی بھی جنگ تھی، اس کے اندر دیکھیے کتنے بوری بند لاشیں ملتی تھی ڈیلی، کتنے قتل عام ہوتے تھے، ایک سیاست کے اندر دخل اندازی کر کے بھی ایک جنگ ہوتی ہے جو کہ ہو رہی ہے، پاکستان کے ساتھ ہر قسم کی جنگ اس ٹائم کھیلی جا رہی ہے، صرف ایک قسم کی نہیں، ہر قسم کی سازشی جنگ اس کے ساتھ مکمل کھیلی جا رہی ہے۔ میں آپ کو اس کے اوپر بتاؤں گا کہ کسی ملک کو تباہ کرنا ہو، آپ نے دیکھا ایٹمی اثاثہ جات جس طرح امریکہ نے سری لنکا کے ختم کیے گئے، آپ دیکھیں امریکہ نے بھی بیان دیا ہے موجودہ کہ پاکستان کے اثاثہ جات ختم ہے، مطلب خطرناک ہیں دنیا کے لیے۔ اب اثاثہ جات جو ہے پاکستان واحد ملک ہے جو ایک اسلامی ملک ہے اور اس کے پاس ایٹامک پاور ہے، صرف ایک اگر یہ ختم کر دیا جائے تو پھر تمام مسلم ممالک کسی مطلب ان کے پاس کوئی طاقت نہیں رہتی، تمام مسلم ممالک کو اس کے اوپر متحد ہونا چاہیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے دیکھا جب مسلم ممالک کا اتحاد ہونے لگتا ہے تو انہیں توڑ دیا جاتا ہے۔ ہم بات کر رہے تھے علاقائی فرقہ واریت کی، یہ بھی علاقائی فرقہ واریت ہے۔ آپ نے دیکھا کہ جب انہوں نے پاکستان اور دوسرے ممالک نے اتحاد بنایا، آئی ایس مطلب آرگنائزیشن آف اسلامک کنٹریز، او آئی سی،
تو یہ اس کے اندر ایسا انہوں نے مطلب ایسی حکمت عملی کھیلی گئی کہ آج تک وہ جو اتحاد ہے برائے نام اتحاد ہے، اس کے اوپر کوئی مسلمان ممالک ایک دوسرے کی حفاظت کے لیے، سیکیورٹی کے لیے، اور ظاہری طور پر تو نظر آتا ہے کہ امداد دے رہے ہیں رقم کے ذریعے، لیکن جو ہے وہ بنیادی طور پر آپ دیکھیں مسئلہ کشمیر اس سے حل ہو سکتا تھا، وہ حل نہیں ہوا. آپ نے دیکھا فلسطین کا مسئلہ حل ہو سکتا تھا، وہ نہیں ہوا. تو مطلب یہ فرقہ واریت جو ہے انٹرنیشنل لیول پہ عالم اسلام کے خلاف کھیلی گئی ہے. یہ عالم اسلام کے ساتھ جو جنگ ہے، اس کا انشاءاللہ ہم کسی ویڈیوز میں ایک پورے سلسلے میں ہم اس کو ایکسپوز کریں گے، یہ کیا چیز ہے. باقی یہ کہ علاقائی فرقہ واریت کی ہم بات کر رہے تھے. علاقائی فرقہ واریت میں علاقے کے حساب سے لوگوں کو تقسیم کیا جاتا ہے اور ان کو قتل و غارت ان میں پھیلائی جاتی ہے، ان میں فسادات پھیلائے جاتے ہیں. فسادات ایک ایسی سازش ہے کہ جس کے ذریعے ملک ٹوٹ جاتا ہے، کیونکہ لوگ ایک دوسرے کے دشمن ہو جاتے ہیں اور فسادات پھیل جاتے ہیں، اور پھر اس کے لوگ ایک دوسرے کو مارنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. جب اس طرح کا معاشرہ بن جائے تو وہ ملک ٹوٹنے کی طرف بہت جلد جاتا ہے. اس میں یہ ہے کہ جو پالیٹکس ہے اس کی طرف سے عوام کا وہ نظر ہٹ جاتی ہے. ان کا سارا کام ہے لڑائی فسادات. اس میں جو وائرس ہے وہ اس طرح شامل کیا جاتا ہے. اگر مذہبی فرقہ واریت بنانی ہو تو مولوی کے روپ میں مولوی تیار کیے جاتے ہیں، مطلب مذہبی اسکالرز، شخصیات جو ادھر ان کو فل سپورٹ دے کر، ان کو تیار کر کے، ان کو مذہبی تعلیمات دے کر ان کو عوام کے اندر بھیجا جاتا ہے. وہ مذہبی تعلیمات دینے کے ساتھ ساتھ عوام کو تباہ کرنے کے لیے، لڑانے کے لیے، کٹانے مرانے کے لیے ایک بڑا کردار ادا کرتے ہیں. آپ نے دیکھا جتنی بھی مذہبی دہشت گردی ہوئی ہے یہ علماء سے ہوئی ہے. میں علماء کے اوپر کوئی تنقید نہیں کر رہا ان کی ذاتیات پر، لیکن جو ایک طریقہ کار ہے کسی ملک کو تباہ کرنے کا، اس کے اندر مذہبی وائرس یوں داخل کیا جاتا ہے. مسجدوں میں آپ دیکھیں عالم اسلام کے ساتھ جو 1400 سال سے جنگ ہوئی، اس میں سب سے پہلا وائرس مسجد زرارہ تھی. زرارہ مسجد بنا کر اور ایک منافقین نے مولویوں کی شکل میں آ کر یا مذہبی شخصیات کا دھارا اوڑھ کر انہوں نے عالم اسلام کے ساتھ وہ جنگ کی کہ دنیا نے دیکھا کہ آل رسول پر ہر دور میں ظلم و ستم ہوا. یہ جنگ بعد میں ایکسپوز کریں گے. اب یہ ہمارا دوسرا بات یہ ہے کہ وائرس جو شامل کیا جاتا ہے زبان کے حساب سے، وہ پولیٹیکل شخصیات کی شکل میں ہوتا ہے. ایک وائرس مذہبی اسکالرز کی شکل میں ہوتا ہے جو مذہبی طور پر تباہ کرتا ہے. دوسرا وائرس وہ ہوتا ہے پولیٹیکل شخصیات کی شکل میں، کہ مطلب یا زبان کے حساب سے یا شعر و شاعری کے حساب سے یا مختلف زباندانی کے حساب سے ایک بڑی شخصیات کی شکل میں وائرس داخل کیا جاتا ہے تاکہ وہ اس کو لڑانے میں زبان کے حساب سے گروپ بندی کرنے میں ایک اہم کردار ادا کرتا ہے. جو سب سے بڑی طریقہ کار ہے وہ پولیٹکس ہے، اس کا ہم اس کے بارے میں ڈسکس کرتے ہیں. اور باقی تیسرا جو طریقہ کار ہے جو میں نے بتایا علاقائی طریقہ کار. علاقائی میں یہ ہوتا ہے کہ علاقے کے حساب سے جو بڑے لوگ ہوتے ہیں، وڈیرے ہوتے ہیں، ان کو خرید لیا جاتا ہے یا ان کو سپورٹ دی جاتی ہے، یا ان کو ایک سیاسی شخصیات کی شکل دھار کر ان کو سیاست میں اکسا کر اور ان کو پوری ان کی ہیلپ کر کے میڈیا کے ذریعے، دولت کے ذریعے ان کے ساتھ ایسے معاہدے کیے جاتے ہیں کہ جو وہ علاقائی حساب سے گروپ بندی میں تقسیم ہو سکے عوام، اور پھر اس طرح عوام کو ایک دوسرے سے لڑایا جاتا ہے. عوام سمجھتی ہے یہ ہمارے بڑے رہنما ہیں، مذہبی رہنما ہوں، علاقائی رہنما ہوں، زبان کے حساب سے بنائے گئے رہنما ہوں، لیکن عوام کے ذہن میں ہوتا ہے کہ یہ ہمارے رہنما ہیں اور ہم ان کی ہر بات ماننے کے لیے تیار ہیں. مذہبی رہنما جو کردار ادا کرتا ہے اس میں سب سے زیادہ شدت ہے. نہ اتنی شدت علاقائی جنگ میں کے حساب سے جو جنگ نافذ کی جاتی ہے اس میں آتی ہے، نہ اتنی شدت جو جنگ زبان کے حساب سے نافذ کی جاتی ہے. اس میں سب سے زیادہ شدت مذہبی طور پر آتی ہے. لوگ مذہبی طور پر اتنے شدت پسند ہو جاتے ہیں کہ ایک دوسرے کو کاٹنے مارنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. تیار ادھر بھی کیا جاتا ہے تاکہ لوگ لڑیں، فسادات ہوں. فسادات سے ملک کی اکانومی ڈاؤن ہوتی ہے آٹومیٹکلی طور پہ. فسادات سے آٹومیٹکلی طور پر ایک ملک تباہی کی طرف جاتا ہے. جب فسادات صرف عوام کے اندر ہوں گے، عوام سے پھر فوج میں پھیلیں گے اور اداروں میں پھیلیں گے. جب اداروں تک بات چلی جائے گی، پھر اداروں کے اندر ایک نازیبا سلوک والا ایک پہلو آئے گا سامنے کہ عوام کی گروپ بندی ہے، یہ گروپ یہ گروپ یہ گروپ یہ گروپ 1 2 3 4 5 6 گروپس مذہب کے حساب سے.
हर ग्रुप अपने दूसरे के साथ को काटने मारने के लिए तैयार होगा। जब ये सूरत हाल होगी, ना सिर्फ अवाम लड़ेगी, अवाम कटेगी मरेगी, बल्कि इससे का नतीजा ये होगा इदारों के अंदर भी लोग एक दूसरे को काटेंगे मारेंगे। उसका ये होगा कि डिस्टेबिलिटी, मतलब उनका जो वो स्टेबल जो थे इदारे, जो अवाम स्टेबल थी, वो सब खत्म हो जाएगा। वो सब एक इत्तेहाद दे उम्मा में इसका एक हल है, वन यूनिट पाकिस्तान। पाकिस्तान को अगर आपने बचाना है तो इसका वन यूनिट एक हल है, जो मतलब पाकिस्तान एक मुल्क है, इसका इत्तेहाद, मुसलमानों का इत्तेहाद की बुनियाद पर पाकिस्तान बनाया गया था। और यही इत्तेहाद वो इत्तेहाद है जिसकी बुनियाद पर जो है मुल्क जो है ये बच सकता है, इसकी हिफाजत हो सकती है। अगर कौमी सलामती इसकी मलहूज़ खातर रखनी हो तो ये जो तकसीम है, इसको तकसीम को जमा में शामिल कर दिया जाए। ये जो तकसीम है इसको जब जमा में शामिल कर दिया जाएगा, मतलब इसको तकसीम खत्म करके वन नेशन, ऐसे जज्बात अवाम के अंदर उभारे जाएंगे कि कोई किसी के साथ जाती कोई दुश्मनी ना रखे, मजहबी दुश्मनी खत्म कर दी जाए और इलाकाई दुश्मनी और जबान के हिसाब से जो दुश्मनी है वो खत्म कर दी जाए। हर कोई अपने अकीदे के मुताबिक जिंदगी गुजारे, लेकिन दूसरे को काटने मारने के लिए कोई भी तैयार ना हो। हाँ, कोई किसी मजहबी बुनियाद पर कोई दुश्मनी है, वो उसके अपने जज्बात और अपने तक उसके रहे, लेकिन दूसरों पर अटैक करने से ये चीजें हल नहीं होंगी। प्यार मोहब्बत से, अब दीन इस्लाम जो फैला है वो तलवार से कम और लोगों की मीठी जबान से ज्यादा फैला, उनके अखलाक से ज्यादा फैला है, उनकी ईमानदारी से ज्यादा फैला है। जब आप जिस भी बुनियाद में हैं, जिस भी फिरका वारियत में हैं, आप उसको एक अल्लाह ताला और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खातिर इकट्ठे हो जाएं और भाईचारे की फिजा कायम करें। और जो भी है जालिम, उसके साथ एक नफरत का इजहार करें, क्योंकि जालिम जो है ये चीज ये इस्लाम के अंदर घुसाए गए। जो जुल्म करने वाली शख्सियात हैं, ये कोई मुसलमान होने से इनका कोई ताल्लुक नहीं था। बेसिकली तौर पे जिन्होंने अहले बैत रसूल पर जुल्म किया, ये जिन्होंने जो भी जुल्म किया इस्लाम के अंदर, जितने इस्लाम की हिस्ट्री में एक जुल्म की बड़ी दास्तान मिलती है, उन लोगों का इस्लाम के साथ कोई ताल्लुक नहीं था। वो सिर्फ एक टारगेट पूरा कर रहे थे एक कौम का। वो कौम, आपने देखा मदीना से पहले जो मदीने के हालात थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ आवरी से पहले, कि कौम किस तरह एक दूसरे को फिरका वारियत थी, काट रहे थे, मार रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जानी दुश्मनों को एक भाईचारे की ऐसी फजा कायम की। इसके ऊपर बड़ी पूरी साइंस है, वो मैं इंशाल्लाह किसी वीडियो में बताऊंगा। बाकी आज हमने देखा तीसरी फिरका वारियत, मजहबी हमने इसको डिस्कस किया, फिर लिसानी फिरका वारियत डिस्कस की, फिर इलाकाई फिरका वारियत डिस्कस की। कल इंशाल्लाह हम बात करेंगे नेक्स्ट जराइम और मंशियात के जरिए जंग क्या होती है, मीडिया के जरिए जंग क्या होती है। फिर इंशाल्लाह ताला इसको आगे बढ़ाते हुए कल इंशाल्लाह अगली वीडियो हम अपनी इसके सिलसिले की पोस्ट करेंगे इंशाल्लाह ताला। उम्मीद है कि आपको इससे काफ़ी इंफॉर्मेशन मिली होगी। इंशाल्लाह ताला आने वाले वक्तों में आलम इस्लाम के साथ 1400 साल से जो जंग हो रही है, वो हम इसको एक्सपोज करेंगे और दुनिया के सामने लाएंगे इंशाल्लाह ताला। और इसके ऊपर मैंने एक बड़ी रिसर्च की है, तो ये है। और मैं एक बात बताता हूँ कि ये जो स्कॉलर्स होते हैं, पहले जो मतलब ये जो शख्सियात होती हैं जिनकी वजह से पूरी दुनिया को फायदा होता है, इनको, इनकी जो हिफाजत है, इसकी जिम्मेदारी पूरी दुनिया की होनी चाहिए। क्योंकि आज जो पूरी दुनिया जिस तरक्की में है, चाहे साइंसी तौर पर हो या मजहबी तौर पर हो, वो इन मुफक्किरीन की वजह से है। आज साइंसी तौर पे आप इतनी आसाइश में जिंदगी बसर कर रहे हैं, कल यही दुनिया एक अंधेरा थी। आप अगर 50 या 100 साल पहले जाएं, ज्यादा दूर ना जाएं, तो यहाँ अंधेरे सन्नाटे थे। अगर 200-400 साल पहले जाएं तो बैलगाड़ियां और घोड़े और खच्चर चलते थे। ये सिर्फ मुफक्किरीन कराम का एक नतीजा है, जो मुफक्किरीन साइंस हो, मुफक्किरीन मजहब हो, तो उन्होंने, उनकी वजह से, मुफक्किरीन मजहब की वजह से माशरों में तब्दीली आए, माशरे गैर महजब से महजब बने और उनके अंदर जो एक चोरियां, फसादात, कत्ल गारत खत्म हुई और एक मोहब्बत की फिजा कायम हुई। ये मजहबी शख्सियात की वजह से। जो साइंसी शख्सियात थी और स्कॉलर्स थे, उनकी वजह से आज आलम इंसानियत को, पूरी इंसानियत को एक बड़ा लेसन मिला। उनको हर चीज़ की फैसिलिटी मिली। आज आपके पास मोबाइल है, कल पिछले 100 साल पहले मोबाइल नहीं था, कंप्यूटर नहीं था। आप देखें, ये सारी जो इजादात हैं, ये साइंसी शख्सियात ने, ये मुफक्किरीन कराम ने की। इसलिए
میرا یہ مدعا ہے یا یہ میں بات کرنا چاہتا ہوں کہ جتنی بھی عالم اس دنیا کے اندر ایسے انسان جو پیدا ہو رہے ہیں، جو نئی سے نئی تحقیقات پیش کر رہے ہیں، ان سب کی حفاظت کی ذمہ داری کوئی دشمن ممالک کا یہ نہیں کہ وہ سب کے اوپر عائد ہوتی ہے، بغیر فرقہ واریت کے، بغیر ممالک کی تقسیم کے، بغیر کسی بات کے، بغیر کسی شرط کے، کیونکہ یہ خزانہ ہے انسانیت کے لیے۔ تمام جتنے بھی لوگ مفکرین ہیں، یہ انسانیت کے لیے ایک قدرتی خزانہ ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ میں یہ باتیں بتاؤں گا، اس سے نہ صرف پاکستان کو، ساری انسانیت کو فائدہ ہوگا، اور انشاءاللہ تعالیٰ انسانیت اس کے اوپر جو ہے نا یکجا ہو کر انسانیت اس دنیا پر ایک اچھا اور بہترین نہ صرف معاشرہ پیش کرے گی، بلکہ اس کے اوپر اگر عمل ہو گیا تو عالم انسانیت پہلے سے کہیں بہتر ہو جائے گا، اور ترقی جو ہے اس سے کہیں زیادہ ہوگی۔ اور انشاءاللہ میں نے کچھ نظریات بھی سوچے ہیں، کچھ مزید بھی کافی ساری چیزیں سوچ رکھی ہیں، اس کے بارے میں بھی انشاءاللہ ہم آنے والی ویڈیوز میں اس کے اوپر ڈسکس کریں گے۔ تھینک یو، آپ نے ہماری ویڈیو دیکھی۔ برائے مہربانی ہمارا چینل سبسکرائب کریں، اپنے دوستوں کو بتائیں وہ چینل اس کو سبسکرائب کریں تاکہ ان کو بھی معلومات ملیں، اور صرف یہ نہیں، اور عالم اسلام کو چاہیے، جتنے بھی مسلمان ہیں ہمارے بھائی، ان کو چاہیے کہ مسلمانوں کے ساتھ سب مسلمانوں بھائیوں کی ریکویسٹ کریں کہ وہ اس کو شیئر کریں، دیکھیں، تاکہ لوگوں میں شعور پیدا ہو۔ اور مزید جو غیر مسلم ہیں ان کو بھی چاہیے کہ ایک نیا فلسفہ، ایک نئی زندگی، ایک نیا خواب، ایک نئی دنیا، ایک نئے کنسیپٹس ان کو اس ویڈیوز کے سامنے، اس چینلز کے ذریعے ان کو ملیں گے۔ تو یہ انشاءاللہ فلاسفر ایس رضا ہاشمی آپ کے ساتھ شیئر کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ آپ ہمارا چینل آپ بھی سبسکرائب کریں تاکہ آپ کا بھی فائدہ ہو۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔